اللہ تعالی علیہ وسلم صرف حاجی اکرام صاحب قبلہ کی فرمائش کا احترام کرتے ہوئے میں دو شعر پڑھوں گا, ایک مطلب اور ایک شعر سماعت کر لیجئے. کہ ہو حکم خدا جبریل کو پھر سدرہ سے یہ اعلان ہو جائے, ہو حکم خدا جبریل کو پھر سدرہ سے یہ اعلان ہو جائے, کہ وہ حکم خدا جبریل کو پھر اعلان ہو جائے, میلاد نبی کی شب آئی عالم میں چراغاں ہو جائے, میلاد نبی کی شب آئی عالم میں چراغاں ہو جائے, اور سلمان و بلال و بوزل سا جو اپنا بھی ایمان ہو جائے, کہ سلمان و بلال و بوزل سا جو اپنا بھی ایمان ہو جائے, دعوی ہمارے قبضے میں پھر گرد سے دودا ہو جائے, دعوی ہمارے قبضے میں پھر گرد سے دودا ہو جائے, اور کیا لطف ہو میرے آقا ہو صدیق عمر ہو عثمان ہو, کہ کیا لطف ہو میرے آقا ہو کہوں میں نعت پڑھوں وہ مجھ سے کہے ہاں ہو جائے, حیدر سے کہوں میں نعت پڑھوں وہ مجھ سے کہے ہاں ہو جائے.